بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الإنس والجان، الصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والنشور والميزان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ناظرین کرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے روزے کی اقسام کے متعلق گفتگو کی تھی. اللہ مالک الملک نے قرآن مجید کو مقدس مہینے رمضان المبارک میں نازل کیا، جس میں حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں. اللہ جل شانہ نے سرتاج رسل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرما کر ہم پر احسان عظیم فرمایا ہے کہ جس ہستی نے صحابہ کرام کی تربیت کی اور امت کو ادب و آداب سکھانے کے لیے زندگی کی ہر پہلو میں سنہری معلومات ہم تک پہنچائیں. ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے تو وہ اللہ کے رسول کی اس سنت کو زندہ کرتا ہے. جس طرح روزہ رکھنا عبادت ہے اور عبادت کی قبولیت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ اور سلیقہ ہی اللہ کے ہاں قابل قبول ہے، اسی طرح ان آداب کو بھی ملحوظ خاطر رکھا جائے گا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھتے ہوئے، روزہ افطار کرتے ہوئے اور سارا دن گزارتے ہوئے ملحوظ خاطر رکھا. ایک مومن جب روزہ رکھتا ہے، روزہ رکھنا چاہتا ہے، اس کو چند آداب ملحوظ خاطر رکھنے چاہیے. سب سے پہلا ادب، انسان نیت کر کے روزہ رکھے، اور نیت کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ، جو صحیح بخاری کی شرح لکھنے والے ہیں، بیان کرتے ہیں ان محل النیۃ القلب، نیت کا مقام اور محل دل ہے، اس کا زبان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. چنانچہ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. اور دوسری روایت میں الفاظ کچھ یوں ہیں، من لم يبيت الصيام من الليل فلا صيام له، جو رات کو فرض روزے کے لیے نیت کر کے نہیں سوتا، جو رات کو یہ عزم نہیں کرتا، اس کا روزہ نہیں ہے. رات کا اطلاق صبح سے پہلے پہلے تک ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دوسرا ادب یہ چھوڑا ہے کہ جو شخص روزہ رکھنا چاہتا ہے وہ سحری ضرور کھائے، کیونکہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکہ، سحری کھایا کرو کیونکہ سحری میں بہت برکت ہے. اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ان اللہ تعالی وملائکتہ یصلون علی المتسحرین، مالک الملک سحری کھانے والوں پر رحمت کا نزول فرماتے ہیں، اور اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے
سحری کا اہتمام کرنے والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. اللہ ہمیں بھی فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بنائے اور اپنی رحمتوں کا مستحق بنائے. سیدنا مقدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا, علیکم بهذا السحور فإنه هو الغداء المبارک, تم سحری کو لازم پکڑو, سحری ضرور کیا کرو کیونکہ یہ بڑا ہی مبارک کھانا ہے. بلکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, کچھ بھی جی نہیں چاہتا تو کم از کم تم کھجور استعمال کر لو. فرمایا, نعم السحور التمر, کتنی ہی اچھی سحری ہے اگر کھجوروں کے ساتھ ہی سحری کی جائے. اور دوسری روایت میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری بڑی مبارک چیز ہے, فلا تدعو السحور کلہ برکہ, سحری ساری کی ساری برکت ہے, فلا تدعو اس کو چھوڑا نہ کرو, ولو ان یجرع احدکم جرعۃ من ماء, خواہ تم پانی کا گھونٹ ہی کیوں نہ پی لو, فان اللہ وملائکته یصلون علی المتسحرین, مالک الملک اپنی رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں اور فرشتے ان کی بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. بلکہ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فصل ما بین صیامنا وصیام اہل الكتاب اکلۃ السحر, ہمارے اور اہل کتاب کے روزے میں فرق یہ ہے کہ وہ سحری کا کھانا نہیں کھاتے تھے اور ہم سحری کا کھانا کھا کر روزہ رکھتے ہیں. اگر انسان بیدار ہی اس وقت ہوا ہے جب اذان ہو رہی ہے تو پھر نیت جو رات کو اس نے کی اس کے مطابق اپنے روزے کو مکمل کر سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو ایک اور طریقہ ایک اور پیغام بھی دیا ہے. فرمایا, اذا سمع احدکم النداء, جب تم میں سے کوئی اذان کو سن لے, والاناء علی یدی, اور برتن اس کے ہاتھ پر ہے, فلا یضعه حتی یقضی حاجته من, تو اس وقت تک اپنی ضرورت پوری کر لے, اس وقت تک اس برتن کو نہ چھوڑے جب تک اپنی ضرورت پوری نہ کر لے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے دار کے لیے تیسرا ادب یہ بیان کیا کہ وہ شخص لغویات سے پرہیز کرے, گناہوں سے بچے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا كان يوم صوم احدكم, جب تم میں سے کوئی شخص روزہ رکھے, فلا يرفث ولا يجهل, نہ جہالت کی گفتگو کرے, نہ گناہ کی گفتگو کرے اور نہ ہی گناہ کرے, فإن امرؤ شاتمه او قاتله فليقل انی صائم, اگر کوئی دوسرا اس کو گالی بھی دے, اس سے لڑائی بھی کرنا چاہے, تو روزے دار کو کہنا چاہیے میں تو روزے دار ہوں. بلکہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تو یہ بھی بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع, کتنے روزے دار ہیں جن کو سوائے بھوک کے کچھ نصیب نہیں ہوتا, ورب قائم, اور کتنے ایسے رات کو قیام کرنے والے ہیں, لیس له من قیامه الا السحر, اس کو سوائے جاگنے کے کچھ بھی نصیب نہیں ہوتا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دوسری روایت میں یہ بیان کرتے ہیں, رب صائم لیس من صیامه الا الجوع ورب قائم لیس له من قیامه الا السحر, کتنے روزہ رکھنے والوں کو
صرف بھوک ہی نصیب ہوتی ہے، وہی برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اور کتنے رات تو قیام کرنے والے ایسے ہیں جن کو جاگنا ہی پڑتا ہے، کچھ ان کو اجر نہیں ملتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ انسان روزہ رکھ کر اگر اللہ کی نافرمانیوں سے باز نہیں آتا تو اس کے حصے میں بھوک ہی آتی ہے، جو سارا دن اپنے آپ کو بھوکا رکھتا ہے، اور جو شخص قیام کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں کرتا تو اس کی قسمت میں جاگنا ہی ہوتا ہے، کوئی بھی اجر اس کو نصیب نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لیس الصیام من الاکل والشرب، روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں، انما الصیام من اللغو والرفث، اصل تو روزہ یہ ہے کہ انسان گنہگاری سے بچ جائے، انسان لغویات سے بچ جائے۔ فَإِن سَابَكَ أَحَدٌ أَوْ جَهِلَ عَلَيْكُمْ فَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، اگر کوئی جہالت برتتا ہے تمہارے ساتھ، تمہیں برا بلا کہتا ہے تو کہہ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوتھا ادب یہ بیان کیا کہ افطاری کا اہتمام کرنا چاہیے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول مبارک یہ تھا، کان یفطر علی رطبات، آپ تازہ کھجوروں سے افطاری فرماتے، قبل ان یصلی، نماز پڑھنے سے پہلے، فَإِن لَمْ تَكُن رُطُبَات فَتَمْرَات، اگر تازہ کھجوریں میسر نہ آتی تو پھر دوسری کھجوروں کے ساتھ وہ افطاری کر لیتے، فَإِن لَمْ تَكُن تَمْرَات حَسَى حَسَوَاتٍ مِّن مَّاء، اگر کھجور بھی میسر نہ آتی تو پھر پانی کے گھونٹ لے لیا کرتے۔ سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ثلاث من اخلاق النبوة، تین چیزیں نبوت کے اخلاق میں سے ہیں، تعجیل الافطار، افطاری جلدی کرنا، وتأخیر السحور، اور سحری کو تھوڑا سا لیٹ کر کے کھانا، یعنی اذان سے تو پہلے، لیکن اس کا مطلب یہ نہ ہو جیسا کہ آج کل کا معمول لوگ بنا لیتے ہیں، رات کو 2 بجے ہی کھانا کھایا اور سو گئے اور صبح نماز بھی نہیں پڑھ سکے۔ ایسے روزے کی اللہ مالک الملک کو شاید ضرورت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ نبوت کے اخلاق میں سے ہے، افطاری جلدی کی جائے، سحری لیٹ کھائی جائے، ووضع الیمین علی الشمال فی الصلاۃ، اور نماز کے اندر اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر رکھا جائے۔ سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان معشر الانبیاء امرنا ان نعجل افطارنا ونؤخر سحورنا ونضع ایماننا علی شمائلنا فی الصلوات، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اس بات کا حکم دیا گیا کہ وہ افطاری جلدی کریں اور سحری لیٹ کھائیں، اور نمازوں کے اندر اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھیں۔ بلکہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ تو روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حکم فرمایا، بکروا بالافطار واخروا السحور، سحری کو لیٹ کر کے کھاؤ اور افطاری جلدی کر لیا کرو۔ بڑی ہی سعادت کی یہ گھڑیاں ہیں کہ انسان خود بھی روزہ رکھے اور لوگوں کو بھی تلقین کرے، خود بھی افطاری کرے اور روزے داروں کی افطاری کروائے۔ اللہ مالک الملک ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ سیدنا زید بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من فطر صائما كان له مثل اجره،
من فطر صائما فله اجر الصائمين. جو شخص کسی کو افطاری کرواتا ہے اور روزہ رکھنے والے کو جتنا اجر ملتا ہے اتنا افطار کروانے والے کو بھی اجر ملتا ہے، نہ اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے نہ اس کے اجر میں کمی ہوتی ہے. اللہ مالک الملک، اس وطن عزیز میں ہم سب کو اس بات کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. روزہ دار کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانچواں ادب یہ بیان کیا ہے کہ وہ افطاری کے وقت دعا پڑھے. بلکہ روزہ رکھنے والا شخص بڑا ہی سعادت مند ہے. ودعوت الصائم، روزہ دار کی دعا کو تو مالک الملک رد ہی نہیں کرتے، اور خصوصاً افطاری کے وقت کی ہوئی دعا تو مالک الملک قبول فرماتے ہیں. فرمایا اذا افطر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب افطاری کرتے تو یہ دعا پڑھا کرتے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق، پیاس ختم ہو گئی اور انسان میں تازگی آ گئی. وثبت الاجر ان شاء الله، اور اللہ کی رحمت سے اجر بھی ثابت ہو گیا. بلکہ سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے پاس افطاری فرماتے تو یہ دعا پڑھا کرتے، افطر عندكم الصائمون واكل طعامكم الابرار وصلت عليكم الملائكه. تمہارے پاس روزے داروں نے افطاری کی ہے اور نیک لوگوں نے کھانا کھایا ہے، اللہ مالک الملک کے فرشتے تمہارے لیے بخشش کی دعائیں کریں. آپ صلی اللہ علیہ